قال إني عبد الله آتاني. من عمل صالحا ذكر أو أنثى. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. جناب محمد مہدی حقویان نے کئی انٹرنیشنل مقابلوں میں شرکت کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ آپ حفظ اور شان نزول کے سلسلے میں بنا کسی لحاظ اور رعایت کے تیزی کے ساتھ سوال کر سکتے ہیں. ایک موضوعی سوال دریافت کروں گا، پھر ایک بات عرض کروں اور دیگر حضرات پروگرام کو آگے بڑھائیں. جنگ میں غرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ہم ابھی آپ کو صفحہ نمبر بتائیں گے، آپ صرف صفحے کی ابتدا پڑھیں. صفحہ نمبر 253. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اغلى صفحة. مثل الجنة. اغلى صفحة. ويقول الذين. اغلى صفحة. قال موسى. اغلى صفحة. قالت لهم. اغلى صفحة. ألم تر أن الله. اغلى صفحة. يؤتي أكلها. اغلى صفحة. وآتاكم. اغلى صفحة. طعين مقنع. غلط، آپ چوک گئے. آپ صفحہ 261 پر ہیں. ولقد جعلنا، صفحہ نمبر 263 کی ابتدا. جی جی، میں نے دو صفحے ایک ساتھ پلٹ دیے تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ان کی حوصلہ افزائی کیجیے. میں ایک پیشکش کروں گا کہ ذرا سا سخت سوال کیجئے. پہلے پیج سے قرآن مجید کی ابتدا کی طرف چلیں. جی، ہر صفحے کی ابتدا قرآن کی ابتدا کی طرف. قالت یا ویلتا الد وانا عجوز وهذا بعلی شیخ. صفحہ نمبر 230، سورہ مبارکہ ہود، پارہ نمبر 12. اس سے پہلا صفحہ. ان نقول الا اعتراض. اس سے پہلا. اش قال يا نوح سفر. اس سے پہلا. قبلش ويا قوم. اس سے پہلا. اولئك لم يكونوا. اس سے پہلا. يقولون. اس سے پہلا. وان يمسسك الله فلولا كانت قال قد اجيبت وقال فرعون واتل عليهم. ایک پیشکش ہے، ہم اکثر روش کو استعمال کر سکیں اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک ایسا شخص ہو جو ان تمام روش اور سب پر مسلط ہو. صفحہ نمبر 291، سورہ مبارکہ اسراء ہے، پارہ نمبر 15. یہ صفحہ کس طرف ہے؟ داہنی طرف ہے. صفحے کی ابتدا. الا رحمتا من ربک. صفحے کے آخر کی آیت. قل کفا باللہ. صفحے کے آخر میں کیا لفظ ہے؟ سمیت اصیرا. صفحے کی ابتدا. ومن يهد الله. بعد کا صفحہ. بالحق انزل. اس کے بعد. من به من عز. اس کے بعد. تزلتم. اس کے بعد. كعفر. اس کے بعد. نفسك. اس کے بعد. دخل جنت. اس کے بعد. مال والبنون. اس کے بعد. قد صرفنا. اس کے بعد. لم اجاوز. اس کے بعد. ولا الم اقل. اس کے بعد. امكنه. اس کے بعد. اهذا. اس کے بعد. طايع عين صاد. اس کے بعد. احيا خذ الكتاب. اس کے بعد. واشربي. اس کے بعد. انذرهم. اس کے بعد. ديناها. اس کے بعد. سماوات. خوب. 200 صفحے پیچھے آ جائیے اور بتائیے کس آیت پر ختم ہو رہا ہے. لقد كفر الذين قالوا. 200 صفحے پیچھے. استاد ہم کس صفحے پہ تھے؟ یہ صفحہ نمبر 110 کس آیت پر ختم ہو رہا ہے؟ لقد كفر الذين قالوا. اس سے قبل. يهدي به الله. اس سے قبل. يا اهل الكتاب. اس سے قبل. من الذين قالوا. اس سے قبل. بما نقضه. اس سے قبل. لقد اخذ الله. اس سے قبل. يا ايها الذين. اس سے قبل. الذين كفروا. بعد والا صفحہ کس آیت سے شروع ہو رہا ہے؟ والذين. دو صفحے بعد. قالوا يا موسى. دو صفحے بعد. يريدون ان يخ. دو صفحے بعد. فينوا على. دو صفحے بعد. واذا ناديتم. دو صفحے بعد. اسبوا الا تكون. پانچ صفحے بعد. واذا قيل لهم تعالوا. پانچ صفحے بعد. اي شيء اكبر شهاده. دس صفحے بعد. خالق الحب والنوى. 200 صفحه بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الم ترى ان الله سخر. الله اكبر. ما شاء الله. میں چاہتا ہوں وہ اسلوب اور طریقہ آزماؤں جو حقیقتاً ایک مشکل روش ہے، وہ طریقہ جس میں ہم قرآن مجید کے درمیان سے ابتدا اور آخر کی طرف پڑھتے ہیں، اسے بعد کے لیے رہنے دیں. ابھی ایک دوسری روش اپناتے ہیں. صفحہ نمبر 181. جی. سورہ مبارکہ انفال، پارہ نمبر 9. صفحہ 181. وما لهم الا يعذبهم. صفحہ 182. واعلموا انما غنم. صفحہ 179. دو صفحہ پہلے. فلم تقتلوهم. دو صفحہ بعد. 184. چار صفحہ پہلے. صفحہ 173. يسألونك عن الانفال. صفحہ 175. قل لا املك لنفسي. صفحہ 188. كيف يكون للمشركين. صفحہ 173. واذ نتقنا الجبل. صفحہ 190. يبشرهم ربهم. کیا یہ حوصلہ افزائی کا مقام نہیں ہے؟ برعکس تلاوت کیجیے. کسی صفحے کا نمبر پوچھئے.
ایک حرف سے شروع کرتا ہوں پھر حرف بحرف پلٹیں گے. صفحہ نمبر 434. قریب مکان من اخذ و فوت فلا فزع اذ ترا لو قریب سمیع انه ربی یوحی فبما اهتدیت ان و ربی من الی ربی الی یوحی فبما اهتدیت ان و نفسی على اضل فانما ضللت ان قل يعيد ما هو الباطل يبطل ما الحق جاء قل.